تُہۍ پَنٕنۍ چھِ جاے کَم حظ ییٚتہِ سب سے پہلے میں ان اپنے تمام کلیگ حضرات کا بہت بہت شکر گزار ہوں جنہوں نے اپنا قیمتی وقت نکال کر یہاں پر آ کر میری حوصلہ افزائی کی۔ جناب، میں نے اپنا کیریئر، اپنی سرکاری نوکری کا کیریئر 28/4/1984 سے شروع کیا اور میری پہلی پوسٹنگ ڈسٹرکٹ کپوارہ کے تحصیل ہندوارہ کے پٹھوار حلقہ نتنسوا میں بحیثیت پٹھواری ہوئی۔ اس کے بعد میں بارہمولہ میں بھی پٹھواری رہا، ٹنگ مرگ میں بھی پٹھواری رہا، پٹن میں بھی پٹھواری رہا اور پٹن سے میری تقرری بحیثیت گردوار ہوئی اور میں نے بحیثیت آفس قانون گوئے وہاں پر 4 سال کام کیا۔ اس کے بعد 2009 میں میرا تقرری بحیثیت نائب تحصیلدار ہوئی اور میری پہلی پوسٹنگ بحیثیت نائب تحصیلدار نیابت واگورہ تحصیل بارہمولہ میں ہوئی۔ وہاں سے میں 2.5 سال گزارنے کے بعد پھر میں نائب تحصیلدار کھنپٹ رہا، اس کے بعد کچھ مہینے کے لیے نائب تحصیلدار پٹن رہا، اس کے بعد میں نائب تحصیلدار چھتبل سری نگر رہا۔ وہاں سے میری ترقی بحیثیت تحصیلدار ہوئی اور میری بحیثیت تحصیلدار پہلی پوسٹنگ تحصیل عیدگاہ ضلع سری نگر میں ہوئی۔ وہاں سے پھر 1 سال گزارنے کے بعد میرا تبادلہ ڈسٹرکٹ بارہمولہ کے ڈنگی وچھا تحصیل میں ہوئی، وہاں پر بھی میں نے 1.25 سال گزارا۔ وہاں سے میں یہاں 2016 اگست میں بحیثیت تحصیلدار تبدیل ہو کر آیا اور 10 مہینے گزار کر یہاں سے مجھے پھر یہاں سے میرا تبادلہ کیا گیا اور پھر مجھے رفیع آباد تحصیل ہندوارہ بحیثیت تحصیلدار چارج سونپا گیا۔ اور کوئی عجوبہ تھا، میں وہاں پر بالکل اچھی طرح سے اپنی مطلب نوکری یہ انجام دے رہا تھا، مجھے کوئی یہ در خیال ہی نہیں تھا، کوئی مجھے یہ وہاں بھی گمان نہیں تھا کہ میں ناربل واپس جاؤں گا۔ البتہ یہ تو تھا ضروری کہ میری کوئی مطلب تبدیلی تو ضروری تھی۔ اور اچانک 24 مارچ کو شام کے وقت جب میں وہاں لا اینڈ آرڈر کے پرابلم میں تھا، میں شام کو ایک ڈیرے پر گیا اور میرا پیچھے سے میرا کوئی کال آ گیا کہ آپ کی تبدیلی پھر تحصیل ناربل میں ہوئی۔ بہرحال میں نے اس وقت تھوڑا کترایا یہاں دوبارہ آنے کے لیے، مگر قسمت یہ قسم آبدانی جو میرے کام ہوئے تھے پہلے اس سٹنگ میں، وہ آبدانی مجھے یہاں پر برابر کرنے تھے، تو پھر مجھے یہاں دوسری ٹرن پر آنا پڑا۔ اور 2018 سے میں لگاتار 4 سال گزار کر یہاں پر بحیثیت تحصیلدار رہا ہوں۔
یہ میری سروس کا کیریئر ہے. جو محکمہ مال ہے یہ گورنمنٹ کی ریڑھ کی ہڈی ہے. اس محکمے کو جتنے بھی محکمہ جات گورنمنٹ میں ہیں ان محکموں کے تحت کام کرنا پڑتا ہے. ہر ایک محکمے کو جواب دہ ہونا پڑتا ہے, چاہے لینڈ ایکوزیشن ہو, چاہے بلاک ڈیولپمنٹ کے کام ہو, چاہے آر اینڈ وے کے کام ہو, چاہے ڈیزاسٹر ہو, چاہے کچھ بھی کام ہو, جو بھی کام گورنمنٹ کے دائرے اختیار میں آتا ہے اس ہر ایک کام کا بوجھ ایک محکمہ مال کے اہلکاروں پر, خاص کر ایک پٹواری صاحبان پر زیادہ پڑتا ہے, کیونکہ پٹواری صاحب ایک بنیادی کارکن ہے اور جس طریقے سے جس ہمت سے یہ بہادر فوج یہ بہادر قوم اس کام کو سر انجام دیتے ہیں شاید ہی کوئی دوسرا محکمہ کا کوئی فرد جو سرکاری ملازم ہو اس کام کو میرے خیال میں نہیں سہ سکتا ہے اور بوجھ نہیں اٹھا سکتا ہے. میری ان اپنے کلیگوں اپنے رفقہ سے یہی میسیج ہے کہ آپ بہادر قوم ہیں, آپ ایمانداری سے کام کرتے ہیں, آپ کام کرنا جانتے ہیں, اور جو جس طرح سے دنیائی حالات سر مطلب بالکل حضرت آدم کے آنے سے ہر وقت تبدیلی ہوتی ہے, دنیائی حالات بدل جاتے ہیں, اس طرح سے ہر وقت حالات بدلتے رہتے ہیں, اور ان حالات کا سامنا سب سے زیادہ ایک پٹواری صاحب کو کرنا پڑتا ہے. میری ان سے یہ گزارش ہے اور میں ان کو یہ حوصلہ دیتا ہوں, ہمت دیتا ہوں کہ آپ کسی بھی طرح کسی بھی کام سے نہیں ڈریں, آپ بالکل ایمانداری سے کام کریں, اور انشاءاللہ جو ایمانداری سے اپنے فرض منصبی کے ساتھ انصاف کرتا ہے کامیابی اس کی قدم چومتا ہے. آل جموں کشمیر پٹواری ایسوسیشن, میں آج کے اس موقعے پر محترم غلام احمد ڈار صاحب کو مبارک پیش کرتا ہوں. بہت بہت مبارک ان کو جنہوں نے آج اپنی ایک لمبی سروس محکمہ مال میں مکمل کی. 1984 میں یہ بحیثیت پٹواری تعینات ہوئی تھی, ترقیاں پا کر آج تحصیلدار کے عہدے سے ریٹائر ہو رہے ہیں, یہ ان کی قابلیت کا جیتا جاگتا ثبوت ہے. اور میں نے جب میری تقرری بحیثیت پٹواری ہوئی تھی, میری جو پہلی پوسٹنگ ہوئی تھی فیلڈ میں, میں نے انہی ڈار صاحب سے چارج لیا تھا. ان کی ترقی تب بحیثیت گرداور ہوئی تھی اور ان کی پوسٹنگ آفس قانون کے طور پر ہوئی تھی. میں نے پہلا چارج ان سے حاصل کیا ہے. میرا تب سے ان سے تجربہ رہا ہے, بحیثیت گرداور, بحیثیت نائب تحصیلدار بھی میں نے ان کے ساتھ کام کیا جب یہ میری نائب تحصیلدار رہے ہیں. تو اگرچہ بحیثیت تحصیلدار میں ان کا ماتحت نہیں رہا, لیکن ان کو قریبی سے جانتا ہوں کہ انہوں نے بہت خوش اسلوبی سے اپنا فرض نبھایا. اس مبارک موقع پر میں ان کو آل جموں کشمیر پٹواری ایسوسیشن کی تمام بنیادی ممبران کی طرف سے شکریہ ادا کرنا چاہوں گا, ان کو مبارکباد پیش کرنا چاہوں گا.